नफ्स मुतमइन्ना बहुत ऊंचा है और नफ्स लव्वामा बहुत नीचा है। इसकी मिसाल ऐसे है कि घोड़सवार है, घोड़े पे सवार है, घोड़े की लगाम भी हाथ में है, रफ्तार भी हाथ में है, हर चीज हाथ में है। जो चाहता है घोड़ा वो करता है, सवारी उसकी सब चीज हाथ में है। तो ये नफ्स मुतमइन्ना है, नफ्स मुतमइन्ना। एक घोड़सवार है, कभी घोड़ा बिदक भी जाता है लेकिन संभल जाता है, कभी शरारत भी कर लेता है, कभी लगाम तोड़ा लेता है, कभी मालिक की बात नहीं मानता। ये नफ्स लव्वाम है। एक घोड़सवार वो है, ये मुहद्दिसीन की बात कर रहा हूं, एक घोड़सवार वो है जो घोड़े पे सवार है, अपनी जान को बचा रहा है, वहशी घोड़ा भाग रहा है, कोई लगाम हाथ में नहीं, कोई चीज हाथ में नहीं, कब गिरे, कब ऊपर से घोड़े के ऊपर से गिरे और जान जिस्म का खतरा। ये नफ्स अम्मारा, वमा उबर्रियु नफ्स इन्न नफ्स लअम्मारातुम बिस्सू इल्ला मा रहिम रब्बी। ये जो चीज है ना, ये बहुत चीज है। अगर तुम खताओं से बच सकते हो, इल्ला मा रहिम रब्बी, उसकी रहमत होगी तो काम होगा, उसकी रहमत नहीं होगी तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। इल्ला मा रहिम रब्बी इन्ना रब्बी लगफूरुर रहीम। किसी ने पूछा कि इल्ला मा रहिम रब्बी कैसे अख्तियार किया जाए। कहा जो रहम मांगने वाले बंदे हैं उनके साथ जाके बैठ, जो रहम मांगने वाले। जहन्नमी को सिर्फ एक लफ्ज याद रहेगा, सब भूल जाएंगे। जहन्नमी को सिर्फ एक लफ्ज याद रहेगा और वो कहेगा रहम रहम रहम। उसे पता है कलमा रहम से नसीब हुआ होता है, खात्मा ईमान रहम से होता है, जिंदगी के मसाइल का हल रहम। अगर किसी को मैंने दौलतमंद बनाया, कुरान कहता है कि हमने बास को बास के ऊपर फौकियत दी, तो रहम, उसकी अता। कितने लोग हैं सारी उम्र मेहनतें करते करते हड्डियां गल जाती हैं, खुशहाली उनके करीब नहीं आती, सारी उम्र जान मारते मारते खत्म हो जाते हैं। रिस्क, दौलत, इज्जत, वकार, शानो शौकत को छू भी नहीं सकते। कितने ऐसे हैं हाथ डालते हैं मिट्टी सोना। इसके बारे में अंग्रेज लफ्ज कहते हैं गॉड गिफ्टेड रहम, अल्लाह का गिफ्ट है रहम, गॉड गिफ्टेड रहम, उसका रहम है, ये उसकी रहमत ने उसे गिफ्ट दिया है। जा तेरे बख्त तुझे देते हैं, जा तुझे मुकद्दर देते हैं, जा तुझे नसीब देते हैं। आज की तवज्जो कीजिएगा, नसीब देते हैं रहम। जन्नत भी रहमत से मिलेगी, दौलत माल भी उसकी रहमत से होगा। माल की तकसीम नहनो कसमना मईशत, हम ही तकसीम करते हैं तुम्हारी मईशत को, तुम्हारी रोजी को, तुम्हारे रिस्क को, तुम्हारे माल को, तुम्हारी दौलत को हम तकसीम करते हैं। तुम्हारे बस में मेहनत करना है, तकसीम तेरे बस में नहीं है, वो हमारे बस में है। अल्लाह कहता है रहम। अगर इंसान नेकी पे आया तो रहम, सखावत की तो उसका करम, उसकी रहमत और रहम।
تو اس نے پوچھا کہ رحم تلاش کیسے کیا جائے، یا رحم ملے کیسے؟ میری موت میں اس کی رحمت، میری زندگی میں اس کی رحمت، آسانیاں، عافیتیں، عطائیں، شفقتیں، رزق، وسعتیں، برکتیں، خیریں کیسے ہوں؟ تو کہا جو لوگ رحم چاہتے ہیں اپنے آپ کو ان کے ساتھ ملا دے. کونوا مع الصادقین، سچ کی تلاش کرنے والے سچوں کو کے ساتھ لگ جا، ہو جا، ان کے ساتھ ملا دے. ان میں کوئی ایسا ہوگا جس کو رحم ملے گا، جب تقسیم ہوگی رحم کی، وہ رحم تجھے بھی عطا ہو جائے گا. ان کے ساتھ اپنے آپ کو ملا، ان کے ساتھ ملا اپنے آپ کو جن کو ہم نے رحم دیا ہے، جن پہ ہم نے رحم کا فیصلہ کیا ہے، جن پہ ہماری رحمت ہے. یہ جو مجمع کے ساتھ رمضان گزارنا ہے یا مجمع کے ساتھ اللہ اللہ کرنا ہے، اگر ساری عبادات تنہائیوں میں ہوتی تو پھر جمعہ نماز اجتماعی نہ ہوتی، عیدوں کی نماز اجتماعی نہ ہوتی. اللہ کہتا صرف تنہائی میں رہو. مجمع میں کوئی ایسا ہوتا ہے، کوئی ایسا ہوتا ہے جس کی وجہ سے سب کی قبول ہو جاتی، جس کی وجہ سے سب پہ رحمت، اور جس کی وجہ سے سب رنگے جاتے ہیں، سب مالا مال ہو جاتے ہیں، سب کو عطائیں ہوتی ہیں اور سب پہ برکتیں ہوتی. ایک درویش فرماتے ہیں میں صبح صبح گیا مسجد میں، اندھیرا تھا، ابھی کسی نے چراغ نہیں جلایا تھا. مسجد میں نا چراغ جلاتے ہیں. ایک دو افراد کو دیکھ رہا ہوں ذرا سو رہے ہیں، نہ کریں، ملنے کا وقت ہے، غلطی نہ کر بیٹھنا، یہ ہٹائیں، پہلے یوں ہٹائیں، ایسے طریقہ ہٹائیں. تو کہا میں نے دیکھا اندھیرا تھا، ابھی چراغ نہیں جلا تھا مسجد کا. ایک صاحب آئے اور ایسے روشنی پھیل گئی کہ میں نے اس کو پہلے اپنا شک سمجھا. دوسرے دن پھر گیا، پھر میں جلدی جا کے بیٹھا، پھر وہ صاحب آئے، روشنی پھیل گئی. مجھے یقین ہو گیا یہ روشنی اس کی وجہ سے ہے. میں نے سمجھا کہ شاید ایسی ہو گئی تھی. کہا میں تیسرے دن پھر انتظار میں رہا. آج اپنے یقین کو عین الیقین بنا لو. کیا بنا لو؟ عین الیقین بنا لو. کہا میں پھر گیا، جب پھر بیٹھا تو وہ بندہ آیا اور اس کی وجہ سے ایک روشنی تھی، بہت بڑی روشنی تھی. تو کہا میں پھر انتظار میں رہا. میں نے پوچھا یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ بندہ ہے جو اپنے مرشد اور شیخ کی صحبت میں 40 دن گزار کے آیا ہے. مجھے بڑا شوق ہوا تو کہا میں اس سے ملا. تو میں نے کہا آپ کہاں تھے؟ کہا اپنے مرشد کے پاس گیا تھا 40 دن گزارنے. کیا کرتے تھے؟ کہا سارا دن لکڑیاں چنتا تھا، گندم پیستا تھا، جو پیستا تھا، مہمانوں کے لیے جانوروں کا گوبر اٹھاتا تھا. جو مہمان پخانہ کرتے تھے سر پہ ٹوکری ڈال کے جنگل میں پھینک کے آتا تھا. صفائیاں کرتا تھا، کنویں سے پانی بھرتا تھا، روزہ رکھتا تھا، سارا دن یہ خدمت کرتا تھا. مجاہدے کے ساتھ میں نے اپنے مرشد خانے میں وقت گزارا. کس کے ساتھ؟ کس کے ساتھ؟ مجاہدے کے ساتھ وقت گزارا. تو کہا کچھ ملا بھی صحیح. کہا کہ میں ملنے کے لیے نہیں گیا تھا، اللہ کی رضا کے لیے گیا. کہا کوئی کشف ملا ہو، کوئی نور ملا ہو؟ کہا میں نے بس کہہ دیا. اسے پتا نہیں تھا کہ مجھے مل چکا ہے. کہا تجھے کبھی محسوس ہوا کہ تو اندھیرے میں جائے تو روشنی ہوتی ہے؟ کہا ہاں. تو یہ نہیں ملا؟ تو کہا یہ ان کی توجہات اور برکت سے ملا. اپنی نفی پھر نفی.
تو کہا توجہات برکت کسے کہتے ہیں؟ کہا جو اللہ نے انہیں نور عطا کیا تھا، اپنے نور میں سے، ذکر میں سے، تسبیح میں سے، تلاوت میں سے، عبادات میں سے اس کا کچھ حصہ مجھے مل گیا ہے، میں نے وہ خدمت کی ہے، وہاں اپنے آپ کو جا کے فنا کیا ہے۔ جو اللہ کی محبتوں میں فنا ہوتا ہے، اللہ انہیں فنا نہیں ہونے دیتا۔ میں ایک دفعہ ایک مزار پہ گیا، کچھ لوگ قرآن پڑھ رہے، کچھ نفل پڑھ رہے، کچھ تسبیحات کر رہے، کچھ تلاوت کر رہے۔ میں نے کہا جو درویش یہ ورثہ چھوڑ کے گئے تھے، یہی ورثہ انہیں مل رہا ہے۔ لوگوں کو اللہ اللہ پہ لگا کے گئے تھے، یہ ورثہ انہیں مل رہا ہے، یہ برکت انہیں مل رہی ہے۔ مجاہدے کے ساتھ اگر رہا جائے، نیند، لسی اور جھگڑا، یہ تین چیزیں جتنا بڑھاتے جائیں گے بڑھتی جائیں گی۔ جھگڑا بڑھاتے جائیں گے بڑھتی جائے گی، نیند کو جتنا بڑھاتے جائیں گے بڑھتی جائے گی، اور لسی میں جتنا پانی جائیں گے پھر اور لسی بن جائے گی۔ میں آپ سے مخلصانہ درخواست کروں گا، عرض کروں گا، اپنے من سے پوچھ، گھر کتنا سوتا تھا، گھر کتنا کھاتا تھا؟ اگر تو اپنے کاروبار پہ ہوتا، گھر میں ہوتا، نوکری میں ہوتا، تو دن میں تو نے کتنی بار سونا تھا؟ تیرے کام کرنے کا انداز کیا ہونا چاہیے تھا؟ سستی، کاہلی، 1 گھنٹے کے کام کو 5 گھنٹے میں کرنا۔ اپنے من سے پوچھیں، اپنے من سے سوال کریں۔ ایک بہت بڑا مشن لے کے آئے بیٹھے ہیں، ایک بہت بڑی منزل کے ساتھ چل رہے ہیں، منزل کے ساتھ۔ حضرت تشریف لے جا رہے تھے، آگے کالے میاں کا ڈیرا تھا، تو اس نے کہا حضرت یہ کس کا ہے؟ انہوں نے کہا جی کالے میاں کا۔ دوسرے نے کہا حضرت انہوں نے تو کتے باندھے ہوئے ہیں، شکار کے کتے کھیلتے ہیں، پیروں اور بزرگوں کی اولاد ہیں، کتے باندھے ہوئے ہیں۔ حضرت کو وجد آ گیا کہ پھر تو ہم سے اونچا ہوا، ہم سے اعلیٰ ہوا، ہم سے بہت مقام میں اونچا، اس نے تو کئی کتے باندھے ہوئے ہیں، ہمارے اندر تو یہ نفس کا کتا ایک ہی نہیں بنتا، ایک کتا نفس کا ہمارے بند نہیں بنتا۔ ہم ان سے مل کے جائیں گے، ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان کا احترام کیا اور کہا کہ آپ نے ہمیں سبق دے دیا اور بہت بڑا سبق دے دیا۔ بہت سے بندے سو رہے ہیں اور مجھے افسوس ہو رہا ہے، نقصان ہو گیا۔ سخت بارش ہو رہی ہو اور برتن اوندا ہو، کتنی ہوتی رہے ایک قطرہ بھی نہیں گرے گا۔ یا تو وہ آنکھیں لے آؤ جو فقیر کو اللہ نے دی ہیں، یا پھر آنکھیں کھول دو۔ نقصان آپ کا ہو اور مجھے احساس نہ ہو، کیا بات تھی؟ آپ نے مجھے سبق دیا، آپ نے اتنے کتے باندھے ہوئے ہیں، مجھے تو یہ ایک کتا ہی نہیں بنتا، میں آپ سے دعا کرانے آیا ہوں۔ وہ شرمندہ ہو، اتنی بڑی ہستی میرے دروازے پہ چل کے آئی، میں اپنے بڑوں کا سبق بھول گیا، میں نے دن رات کتوں سے دوستی کی، میرے بڑوں نے دن رات اللہ اس کے حبیب سے دوستی کی۔ ان کے من میں ایک احساس تھا، یہ نفس کا کتا یہ کیسے قابو میں آئے گا؟ یہ قابو میں آئے گا اس وقت جب ہم اپنے آپ کو کسی کے قابو میں دیں گے۔ بس ان الصلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ، میرا جینا میرا مرنا، میری سانسیں میری حیاتیں، میرا دکھ میرا جی، میرا من میری چاہتے، میں نے اپنے آپ کو حوالے کر دیا۔ فصل میں کافہ، اور حوالہ بھی پورا پورا کیا، حوالے کر دیا۔ آرزویں خون ہوں یا حسرتیں پامال ہوں،
اب تو اس دل کو تیرے قابل بنانا ہے مجھے. ساری آرزویں خون ہو جائیں, حسرتیں پامال ہو جائیں, سارا کچھ ہو جائے, لیکن اے اللہ اب میں نے فیصلہ کیا ہے اس دل کو تیرے قابل بناؤں گا, بناؤں گا, بناؤں گا, بناؤں گا, انشاءاللہ بناؤں گا. آرزویں خون ہوں, آرزویں تھیں خون ہو گیا, حسرتیں تھیں پامال ہو گئیں, سب حسرتیں ٹوٹ گئیں. اللہ میں نے فیصلہ کیا ہے اب اس دل کو تیرے قابل بنانا. آج کے سبق میں یہ خاص سبق ہے, یہ سبق ہے, یہ سبق ہے, بہت اہم سبق ہے. اور اس کی مشق کرنے آپ رمضان میں یہاں بیٹھے ہیں, اور پوری دنیا کے مخلصین جہاں بیٹھے ہیں روزہ رکھ کے اس کی مشق کر رہے ہیں. اگر کسی کی معذوری مجبوری ہے, روزہ نہیں رکھ سکتا, وہ ندامت کے آنسوں سے اس کی مشق کر رہا ہے. ہاں, کہنے لگا اس سے بہتر تھا تو روزہ نہ رکھتا. اس نے کہا یہ کون ہے رات کو اٹھا؟ اس نے کہا یہ سارے غافل سو رہے ہیں, میں تہجد پڑھ رہا ہوں. کہا نہ پڑھ, جا سو جا, مجھے پڑھنے دیں, حکم ہے سو جا. اس سے بہتر تھا تو تہجد نہ پڑھتا. انہوں نے کہا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ سارے روزہ خور ہیں, روزے نہیں رکھتے. اور اس طرح کے الفاظ فرمائے بہتر تھا تو روزہ نہ رکھتا. تیرے دل میں ان کی حقارت آئی ہے. نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے, لوگ احترام کر رہے تھے, من کہتا ہے تو کتنا اللہ والا, کتنا درویش ہے. روزے کے دوران چوک میں کھانا شروع کر دیا. رمضان میں سرے عام لوگوں نے حیرت انگیز دیکھا, یہ کیا؟ چند رہے جو عشق کی دنیا جانتے تھے, باقی نفرت کر کے چلے گئے. اپنے من سے پوچھا اب بتا, 60 روزے اس کی قضا میں رکھواؤں گا, آئندہ کہے گا میں اچھا ہوں. اب اس کی قضا میں 60 روزے رکھواؤں گا. یہ نفس کو بہلانا, اس کی اصلاح کرنا. پل پل روزہ نہیں رکھ سکا, اس پہ ندامت ہے, اس پہ استغفار ہے. اللہ کے ہاں ندامت بہت پسند ہے. اس لیے پوچھا یہ نفس کو میں کیسے لگام ڈالوں؟ کہا ایسے لوگوں کے پاس جا جو رحم کی تلاش میں ہوں, جو رحم کی تلاش میں ہوں, جو رحم کی تلاش میں. کس کی تلاش میں؟ ہاں, جو رحم کی تلاش میں ہوں, ان کے پاس جا اور اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دے. اور حوالے بھی پوری طرح کر, 100% کر. بچ بچ کے نہ چل, بچا بچا کے نہ چل, بچ بچ کے نہ چل, بچا بچا کے نہ چل. اپنے آپ کو حوالے کر دے. جب تو حوالے کرے گا اللہ کو ترس آئے گا تیری قربانی پہ, تیرے مٹنے پہ. اللہ کو ترس آئے گا اس قربانی پہ اور تیرے مٹنے پہ. اللہ کو رحم آئے گا اس پہ, اللہ کو رحم آئے گا اور رحم سے رحم ہو جائے گا. ہاں, ایسی حالت قربانیوں کے ساتھ چل, ناگواریوں کے ساتھ چل. کوئی دھکا دے, کوئی ٹھوکر مارے, پوچھا روحانیت کی راہیں بتا دیں. سنو ذرا غور سے, حضرت رائے پوری رحمت اللہ علیہ سے, شاہ عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ, پوچھا حضرت کوئی روحانیت کی راہیں بتا دیں. تو فرمایا ارادت کی راہوں میں فٹ بال بن جانے کا مزہ آتا ہے. کوئی ادھر ٹھوکر مارے, کوئی ادھر ٹھوکر مارے, کوئی ادھر ٹھوکر مارے, پر فٹ بال یہ کہے ٹھوکریں مار لو پر اس لکیر سے مجھے باہر نہ کرنا ورنہ کام آؤٹ ہو جائے گا. ہیں, فٹ بال کہے مجھے اس لکیر سے پار نہ کر, اگر میں لکیر سے دور تو آؤٹ ہو جائیں گے. روح کی دنیا میں رحم کے مجمع میں رحم پانے میں
अपने आप को फुटबॉल बना दें। कोई ठोकरें, कोई टोकें, कोई ताने, कोई इल्जामात, कोई कहानियां सुना रहा है, पर मैं चल रहा हूं हर हाल में। क्यों कहते हैं हाल आएंगे, कभी खुशी के, कभी गमी के, कभी चाहत के, कभी गुस्से के, हर हाल में अपने आप को चलाना, चला के चलना, चलते चलते फिर चलना, इस पे उसको तरस आएगा और रहम की राहें निकलेंगी। और रहम ही सब कुछ उसका है, रहमत ही सब कुछ है। और रहमत से दुनिया, माल, दौलत, रिस्क, वुसत, इज्जत, बरकत, अता, शिफा, खैर और आखरत का निजाम उसके रहम से, उसके रहम से, उसके रहम। बस ये फैसला करना है इंशाअल्लाह। और ये नागवारियों के साथ होगा, नागवारियों के साथ चलना आज, नागवारियों के साथ चलना आज। सारी नागवारियां हैं, पर नागवारियों के साथ मुझे चलना आज। जितना नागवारियों के साथ मुझे चलना आ गया ना, हम भी बाज़ औक़ात हम भी ना बाज़ औक़ात ऐसे कमजोर हैं, हम कहते हैं गला भी दबाएं, आंखें भी बाहर ना आए। वो कैसे? वो कैसे? वो कैसे? हम कहते हैं शैतान से आमाल के जरिए मुकाबला भी करें और उसको गुस्सा भी ना आए। गुस्सा तो आएगा, फिर भी हमने मुकाबला नहीं करना, अल्लाह को सामने ले आना। ये तलवार चलाने वाला जब तलवार चलाता है, उधर से जब वार होता है, अपने आप को सामने लाता है या ढाल को सामने लाता है? बस हमारे बस में कुछ नहीं, हम कमजोर हैं, अल्लाह को सामने लाना है। और ये सारी शक्लें, कभी तस्बीह की, कभी नमाज की, कभी इबादत की, कभी सजदों की, कभी जिक्र की, कभी तिलावत की, कभी अमाल की, कभी जारियों की, कभी दुआओं की, ये सारी शक्लें अल्लाह को सामने लाना है। हम कमजोर हैं, पर तू आजा, तेरी मेहरबानी होगी। इल्ला मा राहिम रब्बी, बस तेरे रहम से होगा, तेरे करम से होगा, तेरी अता और तेरी शफकत से होगा। इल्ला मा राहिम रब्बी। अल्लाह, इंशाअल्लाह चलते रहें, मशक करते रहें। रोजा, रोजे के साथ की एहतियातें, रोजे के साथ की कुर्बानियां, ये सब इल्ला मा राहिम रब्बी। हो गया फैसला? जो मुखलिसीन 1100 दफा या मुसब्बिबुल अस्बाब पढ़ रहे हैं, जब उनके 21 दिन होंगे, मर्द हैं या औरत, अच्छा पूरी दुनिया में जहां पढ़ रहे, वो ईमेल्स के जरिए आप तस्बीह खाने में, यहां हमारे ईमेल की जो आईटी की टीम है उसकी मुझे लिस्ट देगी, मैं यहां रखूंगा, और जो आप हजरात हैं वो मुझे बताएंगे, तो उसका एक अमल कराया जाएगा और अगली 21 दिन की इजाजत दी जाएगी। ठीक है ना? ये जरूर इसकी तरतीब हमारी याद रहे, जरूर याद रहे। और मैंने रात फार्म उठाए थे, वो नामुकम्मल थे, रात फार्म नामुकम्मल थे। उसमें 100% अपना पेशा, अपना शोबा, अपना शहर, उसमें एड्रेस, पता जरूर लिखेंगे, नामुकम्मल था। अब लाहौती अमल, बंदिश तोड़, मुझे ना एक बेयकीनी सी रहती है, मतलब क्या कहूं। रात का अमल होता है तो बेयकीनी सी रहती है कि बस सही नहीं किया, बस सही नहीं किया, सारी जिंदगी अपने ऊपर बेयकीनी रहे, माल और दौलत में बेयकीनी है, इतना आ गया
तो बस ठीक है। नहीं नहीं, अभी और आए। उसने कहा जी एक थैली और आ गई है सोने की। बहुत अच्छा, बड़ी खुशी हुई, थैली देखी, सीने से लगाया। हमारे यहाँ एक अभी भी जिंदा है, एक साहब हैं, जूतियां गांठते हैं। वो ना 100 का नोट होता था उस वक्त, बड़ा सारा। वो चारपाई के नीचे बिछा के, पहले चादर गद्दा बिछाते थे, उसके ऊपर 100 का नोट बिछाते हैं सारा, फिर चादर बिछा के ऊपर सोता था। अभी भी जिंदा है, वो जूतियां गांठता है। उसको बहुत शौक है, बहुत गरीब आदमी बेचारा, जिंदा है। मुझे कहते हैं मैं आपको उंगली पकड़ के स्कूल छोड़ आता था, मेरे वालिद साहब के सामने वहां बैठता था। अभी भी जिंदा है। हरु राम हिंदू है, और वाकई वो मुझे स्कूल छोड़ाता था। छोटा सा मैं होता था, मुझे स्कूल छोड़ाता। बेयकीनी है कि हम तवज्जो से अमल नहीं कर रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो, मुझे खतरा है, बताऊं खतरा, मुझे खतरा है कहीं हमारी आदत ही रहे, आदत ही रहे। आदत बनानी है, लेकिन आदत से आगे निकल के इबादत पे तो आए। हम्म? वो शिकारपुर सिंध के एक बाबा जी थे, गुस्से में फिर बहुत गालियां देते थे, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा। एक दफा कहने लगे आज अल्लाह से माफी मांगनी। अब जो रोना शुरू हुए, रोते रोते गुस्सा आ गया, या अल्लाह फिर तंग तो करते हैं ना, फिर गाली दे दी। भाई तंग करते हैं तो मुझे गालियां देता हूं। उन्हें ख्याल आया कि मैंने माफी मांगनी है, अब माफी मांग रहे। तो मांगते मांगते फिर गुस्सा आ गया कि या अल्लाह ये तंग करते हैं, तंग करने के बाद फिर गाली दे दी, ये तो माफी हुई, पता नहीं फिर क्या होगा। हमारे मिजाजों में बेयकीनी अपनी जात के बारे में, मैंने अमल ठीक नहीं किया, मेरा सजदा, मेरी तस्बीह, मेरा अमल ठीक नहीं, बस कमजोर है। ये जो काफ हा या आइन स्वाद है ना, और हामीम आइन सिन काफ है, और जो अल्लाहुम्मा है, ये कबूलियत के लिए। और फिर फजर का वक्त हो, फजर का वक्त हो, फजर की नमाज के बाद सूरत यासीन पढ़ी, और मजमा एक अल्लाह की मोहब्बत में, रोजे के साथ, परदेशियों का मजमा। पूरी दुनिया में परदेशी मेरे साथ बैठे हुए हैं, पूरी दुनिया के परदेशी बैठे हुए हैं। मेरे मुताबिक वो परदेशी हैं, उनके मुताबिक मैं परदेशी हूं। परदेशियों का मजमा, कबूलियत का मजमा, महबूबियत का मजमा। अल्लाह के दोस्त औलिया ऐसे मजमों को तलाश करते थे। हमारे मुखलिसीन ऑनलाइन पूरी दुनिया में बरह रास्त बैठे हैं मोहब्बत और प्यार से। तो इन परदेशियों के मजमे के साथ हमारी मोहब्बत बढ़ती चली जाए, तलब बढ़ती चली जाए, तलब तलब। तो अमल करें तलब के साथ, तड़प के साथ, तलब के साथ, तलब के साथ, तड़प के साथ। ये बहुत ताकतवर है, बहुत ताकतवर अमल है। और फिर मुराकबे में क्या कहेंगे, सुने, चंद लम्हों का मुराकबा करें। अर्श इलाही से नूर मेरे दिल पे आ रहा, और मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कह रहा। इसको पहले सोचें, इसकी मश्क करें, मश्क करें। एक वक्त आएगा, अचानक बटन ऑन होगा, और अल्लाह दिल की आंखें और चेहरे की आंखें और नूर की आंखें रोशन कर देगा। और दुनिया में वो देखेंगे जो कोई नहीं देख सकता, वो देखेंगे जो कोई नहीं देख सकता। अल्लाह वो दिखाएगा जो कोई नहीं। और अगर किसी को बताएंगे तो यकीन वाले यकीन करेंगे, बेयकीनों के चेहरे पे या मुस्कुराहट आएगी या बेयकीनी आएगी। इसलिए बड़े कहते थे, ना कहो बर्तन छोटे हैं, ज़र्फ छोटे हैं। तो ये मुराकबा है, और तन्हाइयों में इस मुराकबे की मुसलसल मश्क करें, मश्क करें, मश्क करें। आए फिर तवज्जो से, ध्यान से अल्लाहुम्मा काफ़ा यान को बहुत पढ़ेंगे और बहुत पढ़ेंगे, और फिर मुराकबा और फिर दुआ। अल्लाहुम्मा काफ़ा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़ा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़ा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ,
اللهم كفر يا إنسان، اللهم حمي عين سلطان، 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 اللهم كفر، اللهم حمي عين سلطان، اللهم كفر يا إنسان، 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 اللهم اللهم كفر، اللهم كفر، اللهم حمي عين سلطان، اللهم كفر يا إنسان، اللهم حمي، اللهم كفر يا إنسان، اللهم حمي عين سلطان، اللهم كفر، اللهم حمي عين سلطان، اللهم حمي، اللهم كفر، اللهم حمي، اللهم كفر، اللهم كفر، اللهم حمي، اللهم كفر، اللهم حمي، اللهم كفر، آمين. نستغفرك ونتوب إليك. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك.